بلدیہ حاصل پور کے گیٹ پر چیئرمین بلدیہ کے آفس کے سامنے نامعلوم افراد لوٹا باندھ گیا۔ لوٹا زمین سے تقریباً 20 فٹ اونچا رسی سے باندھا گیا۔ لوٹا باندھنے والے شخص کے متعلق اب تک ابتدائی معلومات نہیں مل سکی۔ اہم خبر سے آگاہ کریں حاصل پور سے، جہاں پر بلدیہ حاصل پور کے گیٹ پر چیئرمین بلدیہ کے آفس کے سامنے نامعلوم افراد کی جانب سے لوٹا باندھ دیا گیا۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ روحی یوسف تھیم سے۔ یوسف، آگاہ کیجیے گا، یہ کیا معاملہ ہے؟ جی بالکل ماریا، دیکھیں بلدیہ حاصل پور کے گیٹ پر چیئرمین بلدیہ آفس کے بالکل سامنے نامعلوم جو افراد ہیں لوٹا باندھ گئے ہیں۔ حیران کن طور پر لوٹا جو زمین سے تقریباً 20 فٹ اونچا مضبوط رسی سے باندھا گیا ہے، جس کو دیکھنے کے لیے شہر بھر سے جو لوگ ہیں وہ امڈ آئے ہیں اور چہم گوئیاں کی جا رہی ہیں۔ تاہم چیئرمین بلدیہ کی جانب سے عملہ میونسپل کمیٹی کو فی الفور لوٹے کو اتارنے کے احکامات بھی دیے گئے ہیں، اور تاہم اب تک جو ہے ابتدائی معلومات نہیں مل سکیں کہ کس شخص نے یہ لوٹا باندھا ہے اور کیوں باندھا ہے۔ تاہم مسلم لیگی جو رہنما ہیں ان کی جانب سے تمام تر واقعہ کے متعلق چھان بین شروع کر دی گئی ہے، اور دیکھا جا رہا ہے فوٹیج ڈھونڈی جا رہی ہیں کہ کہاں سے کسی شخص کا سراغ مل سکے اور اس کے خلاف ہم قانونی کارروائی کر سکیں۔ یہ چیئرمین بلدیہ کے آفس کے بالکل سامنے جو ہے مین گیٹ پر جو لوٹا باندھا گیا ہے، اور حیران کن طور پر جو لوگ ہیں وہاں پر اس کو دیکھنے کے لیے جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ جی